www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يأتي عليكم زمان ينذرون ولا يوفون يشهدون ولا يستشهدون يحلفون ولا يستحلفون أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. بزرگوں اور بھائیوں السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ کی بستی میں زندگی میں پہلا سفر ہوا ہے. ہمارے بہت سارے اقابر اس وقت اسٹیج پر تشریف فرما ہے جن کی صدارت میں جلسہ چل رہا ہے. حضرت مولانا صادق صاحب اللہ آپ کو صحت و عافیت کے ساتھ ہمیشہ رکھے. حضرت مولانا حذیفہ صاحب نے دوپہر کو ان کا تعارف بھی کروایا. میری پہلی ملاقات ان سے ہوئی. اللہ سبھی ہمارے بزرگوں کی عمروں میں برکت عطا فرمائے اور جوان علماء کو قوت و طاقت عطا فرمائے اور تمام امت مسلمہ کو دین سے وابستہ فرمائے. میں ابھی جب اوپر پہنچا تو حضرت مولانا نے جو بدر کا ایک مقابلہ آپ کے سامنے بیان کیا اسی وقت میں یہاں پہنچا جس میں ایک طرف اسلام کے سپہ سالار حمزہ علی اور عبیدہ ہے تو دوسری طرف عتبہ شیبہ اور ولید ہیں. اس کو تو آپ نے بھی تفصیل سن لیا لیکن میرا ذہن منتقل ہوا ایک نقطے کی طرف جو علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے. فرمایا کہ یہ دونوں جو ایک مقابلہ ہوا اور اس مقابلے میں مسلمان کو کامیابی ہوئی حمزہ علی اور عبیدہ کو اور مقابل کو ناکامی ہوئی, اگر اس میں غور کیا جائے تو اسلام کے تینوں جیالوں کے نام میں بہادری کا معنی پایا جاتا تھا اور مقابل تینوں کے نام میں ضعف اور کمزوری پائی جاتی تھی. عتبہ کہتے ہیں عتب کو. عتب کا معنی پست بتانا. جو پست بتاتا ہو وہ کبھی طاقتور نہیں ہو سکتا ہے. شیبہ کہتے ہیں شیب کو اور شیب کا معنی بڑھاپا, اور جو بڑھا ہوتا ہے اس میں کہاں کی طاقت ہوتی ہے. اور ولید کہتے ہیں بچے کو. عربی میں ولید کہتے ہیں بچے کو اور جو بچہ ہوتا ہے اس میں کیا طاقت ہو سکتی ہے. ان تینوں کے نام میں ضعف تھا, کمزوری تھی, اللہ نے ان کو شکست دی. اور علی علو سے ماخوذ ہے جو بلندی کو کہا جاتا ہے. حمزہ شیر ببر کو کہتے ہیں اور عبیدہ عبدیت سے ماخوذ ہے اور عبدیت سے بڑھ کر طاقتور نام کوئی نہیں ہو سکتا. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے اس نقطے کو لکھنے کے بعد لکھا ہے, معلوم ہوتا ہے ناموں کا بھی اثر ہوتا ہے. اپنے بچوں کا نام وہ رکھا کرو جن میں اسلامی شعار پایا جائے, اسلامی عظمت پائی جائے,
ایسے نام کا انتخاب نہ کیا کرو جن ناموں کے اندر ذوق ہو, کمزوری ہو, جن ناموں کے اندر ناچنا کودنا ہو, جن ناموں کے اندر عیاشی ہو, جن ناموں کے اندر غلط راستے ہو. ایسے ناموں کو اپنے بچوں کے نہ رکھا کرو, ایسے نام رکھو جو صحابہ کے ہیں, جو انبیاء کے ہیں, جو بزرگوں کے ہیں. یقیناً ان ناموں کے اندر بھی برکتیں ہوا کرتی ہیں. اللہ اس امت کو اس سبق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ بات تو اس لیے آ گئی کہ ابھی جب میں آیا تو یہی مضمون چل رہا تھا, تو میں نے کہا کام کی ایک بات ہے عرض کر دوں. اور جہاں تک صدیقیت کا تعلق ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ صدیق اکبر تمام انبیاء میں, اور ابو بکر صدیق صدیق اکبر ہے امت محمدیہ میں. اور قرآن کریم نے ایک لفظ استعمال کیا, من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. صدیقین جمع لائے ہیں, اور جمع کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ صدیق ایک نہیں ہوگا, اس امت میں بے شمار صدیق ہوں گے. ایک ہی صدیق نہیں ہوگا, اس امت میں قیامت تک صدیق پیدا ہوتے رہیں گے. البتہ ابو بکر صدیق امام صدیق ہوں گے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں اس پوری امت کے اندر سب سے بڑے صدیق ہوں گے. باقی قیامت تک اللہ تعالیٰ اس امت میں صدیق پیدا کرتے رہیں گے. اور اگر وہ صاحب یوں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے حبیب صدیق ہیں, تو پھر ابو بکر صدیق کیسے؟ تو پھر قرآن میں صدیقین جمع کا لفظ استعمال کرنا اللہ کی غلطی ہو گئی. پھر قرآن کو بھی غلط کہہ دو, پھر قرآن بھی غلط ہو جائے گا. یہ جمع کا لفظ دلالت کر رہا ہے اس بات کے اوپر کہ صدیق ایک نہیں ہوگا, قیامت تک آتے رہیں گے. اصل میں یہ دوگلا پن ہے اور نہ سمجھ ہمارے جوان ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں, اور ان کی وجہ سے اپنا ایمان کھو بیٹھتے ہیں. علامہ اقبال جب آکسفورڈ یونیورسٹی سے پڑھ کر آئے تو قادیان کے لوگ آپ کے پاس آئے اور آ کر کے کہا کہ علامہ ہمیں چاہیے کہ ہم نئے طرز پر, چونکہ سائنس نے ترقی کی اور کالج بھر چکی ہے, تو ہم نئے طریق پر دین کو پیش کریں. اور اقبال بھی چونکہ دنیاوی تعلیم سے محظوظ ہو کر آئے تھے, اس لیے آپ کے دل میں بھی یہ دائیہ ہوا کہ نئے طریق پر اسلام کی تعلیم کو دینا چاہیے تاکہ ہمارا جوان ہت نہ جائے. لیکن اقبال کو یہ پتا نہیں تھا کہ یہ مجھے دعوت دینے والے اپنے نبی سے ہٹا کر کسی اور جھوٹے نبی پر لے جا رہے ہیں. اقبال بہت معتقد تھے علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمت اللہ علیہ. حضرت شاہ صاحب کے پاس گئے اور فرمایا حضرت جدید طریق پر ہمیں اسلام پھیلانے کی ضرورت ہے. شاہ صاحب قرن منصرم کا امام ہے, نابغہ روزگار ہے, متاخرین احناف کا بیرسٹر ابو حنیفہ ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ پر علوم کا دریا کھولا تھا اور علم وحی اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا تھا. جب علم حدیث پر گفتگو فرماتے تھے تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ اوپر سے اس وقت آپ کے اوپر فیضان ہو رہا ہے. آپ کے درس میں بیٹھنے والے علماء کی گواہی ہے کہ آپ کتاب علم سے زیادہ وحی علم زیادہ بولتے تھے. آپ کو اللہ نے وہ حافظہ عطا فرمایا تھا کہ 30 سال کی بات برسوں کے بعد آپ کو یاد آتی تھی. بخاری شریف میں ہدایہ جو ہمارے احناف کی کتاب ہے, 2 صفحے زبانی پڑھتے چلے گئے اور اس کے بعد طلبا سے کہا تم سمجھتے ہوں گے کہ میں کل دیکھ کر آیا ہوں. کہا کل نہیں دیکھا, 10 سال پہلے میں بھوپال میں رمضان گزارنے گیا تھا, میرے پاس کوئی کتاب نہیں تھی تو میں نے ہدایہ کو دیکھا. یہ 10 سال پہلے دیکھی ہوئی بات ہے جس کو میں نقل کر رہا ہوں. یہ حافظہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا. اقبال شاہ صاحب کے پاس آئے, شاہ صاحب سے کہا کہ حضرت
جدید طریق پر ہمیں اسلام کی اشاعت اور پھیلانے کی ضرورت ہے. یہی فندہ آج ہمارے جوانوں کے گلے میں بھی تو ڈالا جا رہا ہے. تو قادیان میں کچھ لوگ ہیں جو جدید طریق پر اسلام کی اشاعت کرنا چاہتے ہیں. میرا خیال یہ ہے کہ ان کا سپورٹ کرنا چاہیے, ان کا ساتھ دینا چاہیے. علامہ نے فرمایا ایمان کھو بیٹھو گے اس لیے کہ نبوت کے منکر ہو جاؤ گے. فرمایا حضرت کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا واقعتاً. اور اگر آپ کو تجربہ کرنا ہو تو ہم وہاں چلیں. اقبال نے فرمایا کہ حضرت اگر آپ میرے ساتھ چلتے ہو تو میں چلنے کے لیے تیار ہوں, ہم کچھ وہاں بحث و مباحثہ کر لیں. جب چلنے کا دن تھا تو اگلے دن شاہ صاحب نے کہلوایا اقبال کو, فرمایا کلمہ پڑھ کر نکلنا. تو اقبال نے ملاقات کرنے کے بعد فرمایا حضرت آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ کلمہ پڑھ کر نکلنا؟ فرمایا ہم جا رہے ہیں, راستے میں کہیں آپ کی موت آ گئی, ایکسیڈنٹ ہو گیا, اور آپ کے دل میں اس کی محبت آ چکی ہے اور اس نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, تو تم ختم نبوت کے منکر ہو جاؤ گے. کہیں ایسا نہ ہو کہ راستے میں موت ہوئی تو ختم نبوت کے انکار پر موت ہونے کی وجہ سے ہمیشہ جہنم کے مستحق نہ ہو جاؤ. اپنے ایمان کی حفاظت کی میرے جوانوں, بہت بڑا مجمع جوان کا ہے. مجھے آپ کو قصہ نہیں سنانا ہے کہ حضرت حسین کا قصہ سنا کر نوحے کرواؤ. ابھی مولانا نے منع کیا کہ نوحہ نہیں, یہ تو قابل فخر بات ہوتی ہے. اور میں نے آج ہی مستورات میں ایک بات سنائی کہ 14 افراد حسین کے شہید ہو گئے ہیں اور زہر کا وقت ہو رہا ہے, اور ایسے وقت میں زہر حسین نے شمر بن جردوشن کو یوں کہا کہ ہمیں زہر کی نماز پڑھنے دو. اور اس موقع پر انہوں نے کہا کہ نہیں تم باغی ہو. تو حسین نے کہا باغی ہم نہیں, باغی تو آپ لوگ ہیں, ہم تو اپنے نبی کے دین کو لے کر چلے. صلاۃ خوف پڑی حضرت حسین نے, کچھ لوگ دشمن کے مقابلے میں کھڑے رہے اور کچھ لوگ نماز میں مشغول ہوئے. علماء مورخین نے یہاں لکھا ہے کہ آپ غور فرمائیں تھوڑی دیر کے لیے, اپنے ذہن کو وہاں لے جائیں. ان لوگوں نے جہاں 14 لاشیں پڑی ہوئی اپنی اولادوں کی, اپنے رشتہ داروں کی, اپنے اقارب کی, اور خود یہ نماز پڑھنے والے, کسی کا سر پھوٹا ہوا, کسی کا ہاتھ ٹوٹا ہوا, کسی کا پاؤں ٹوٹا ہوا, کسی کے پیٹ میں لگا ہے اور لہو لوہان ہے اور زخم لگے ہوئے ہیں, لیکن ایسے عالم میں بھی اپنے رب کی زہر کی نماز کو نہیں چھوڑا. اور اس کے نام پر نوحہ کرنے والے زہر بھی چھوڑتے ہیں, عصر بھی چھوڑتے ہیں, مغرب بھی چھوڑتے ہیں, عشاء بھی چھوڑتے ہیں. ارے وہ تو چھوڑتے ہی ہے, یہ دیکھنے والا مجمع بھی نمازوں کو چھوڑ دیتا ہے. کیا یہ حسین کی محبت ہے یا حسین سے غداری ہے؟ کون سی شربت تقسیم ہوئی تھی؟ آقا تو فرما کر گئے روزہ رکھو. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو فرما کر گئے روزہ رکھو, 10ویں محرم کا روزہ رکھیں گے. 9-10 یا 10-11 حضرت فرماتے اللہ ایک سال کے گناہوں کو معاف کر دے گا. اگر شربت ہی کے تقسیم کا مسئلہ ہوتا تو نبی روزے کا مسئلہ کیوں بیان فرماتے؟ ہمیں غلط راستے سکھائے گئے, ہمیں ان طریقوں پر چلنا ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائے. ہمارے حضرت شیخ یونس صاحب جن کا بھی ذکر ہوا, امیر المؤمنین فی الحدیث تھے, صرف عجم میں نہیں, صرف ہندوستان میں نہیں, ہم جب حضرت کے ساتھ حج میں چلتے تھے تو بڑے بڑے حرم کے مشائخ اور حرم کے ائمہ, چاہے وہ مکہ کے امام چاہے وہ مدینے کے امام, وہ حضرت کے پاس بخاری پڑھنے آتے تھے اور اجازت حدیث لیتے تھے. اور حضرت کا عالم یہ تھا کہ بڑے بڑے مشائخ کو اور مالداروں کو بھی داد دیا کرتے تھے, اس لیے کہ وہ فقیری میں شاہی کرتا تھا. اس کو اہل دنیا سے کوئی وہ مسئلہ نہیں تھا کہ یہ ناراض ہو جائے گا میری دنیا بند ہو جائے گی. حضرت کا جب انتقال ہوا تو ہم نے مزار علوم سے کہا کہ آپ کے مدرسے کا
اس سے بڑھ کر ڈونر کوئی نہیں ہوگا جو سب سے زیادہ سال میں دینے والا تھا. جو آیا مدرسے کو دے دیا, جو آیا مدرسے کو دے دیا. کوئی حضرت کو چپکے سے آ کر کہتا تھا حضرت سر پہ قرضہ بہت ہو گیا ہے, تو اپنے شاگرد کو خادم کو کہتے تھے جو کچھ ہدیہ آیا ہے, حضرت کو پتا بھی نہیں ہوتا تھا کیا آیا, فرمایا جو کچھ ہدیہ آیا ہے آدھا ان کو دے دو. وہ فقیری میں شاہی کر کے دے. اور بے شمار مرتبہ اللہ کے حبیب کی زیارت فرمائی. بخاری شریف کے کئی مسائل خواب میں اللہ کے نبی سے براہ راست حل فرمائے, اور ایک یا دو مرتبہ رب کریم کی زیارت بھی فرمائے. ایسی عظیم المرتبہ شخصیت حضرت ہمیشہ فرمایا کرتے تھے کوئی بھی عمل چھوٹا ہی کیوں نہ ہو نبی کی سنت کے ڈھانچے میں لے کر جاؤ گے اللہ اس پر اجر عظیم عطا کرے گا, اور بڑے سے بڑا عمل نبی کی سنت سے ہٹ کر لے کر جاؤ گے اللہ کے وہاں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوگی. اور اس پر حضرت دو واقعے ہم کو سناتے تھے. ایک واقعہ, ایک بہت بڑے بزرگ تھے چاند شاہ ان کا نام تھا, انہوں نے خواب دیکھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے ہیں اپنے چاروں خلیفہ ابو بکر عمر عثمان و علی کے ساتھ. تو خواب ہی میں حضرت چاند شاہ رحمت اللہ علیہ مولانا نانوتوی کو کہنے لگے کہ مولوی قاسم چلیے اللہ کے نبی آئے ہیں ملاقات کے لیے چلے. یہ واقعہ میں نے اپنے حضرت شیخ سے بھی سنا اور حضرت قاری طیب صاحب سے بھی سنا تھا رحمت اللہ علیہ. فرمایا حضرت تشریف لائے ہیں چلو ملاقات کے لیے. دونوں خواب میں چل رہے ہیں, خواب دیکھنے والے بزرگ دوڑ رہے ہیں اور مولانا نانوتوی دھیرے دھیرے چل رہے ہیں. تو حضرت چاند شاہ نے فرمایا مولوی قاسم تم کو محبت نہیں ہے دوڑتے کیوں نہیں؟ فرمایا میں اسی طرح چلوں گا. حضرت چاند شاہ دوڑتے ہوئے پہنچ گئے حضرت کی خدمت پہ مصافحہ ہوا اور نبی علیہ السلام نے یہاں پڑوس میں بٹھایا. تھوڑی دیر کے بعد مولانا نانوتوی پہنچے مصافحہ ہوا اور نبی علیہ السلام نے اپنی گود میں بٹھایا. تو حضرت چاند شاہ کھڑے ہوئے اور کھڑے ہو کر فرمایا حضرت ایک سوال ہے. فرمایا کیا سوال؟ کہا جتنی محبت میں آیا اتنی محبت میں قاسم نہیں آیا, میں دوڑتا ہوا آیا جذبات میں آپ کی ملاقات کے لیے, قاسم تو دوڑتا ہوا بھی نہیں آیا. اس کو آپ سے اتنی محبت نہیں, آپ نے مجھ کو پڑوس میں بٹھایا اور اس کو اپنی گود میں بٹھایا. سنو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا میرا قاسم میرے قدموں کے نشان کو تلاش کرتا ہوا آیا ہے کہ جہاں نبی کے قدم پڑے ہیں وہاں میرے قدم پڑے تاکہ کچھ برکت مل جائے. ہمارے حضرت شیخ اس واقعے کو نقل کر کے روتے تھے اور یوں فرماتے تھے کہ نبی کے قدم پر قدم رکھنے سے قاسم نانوتوی کو نبی کی گود ملتی ہے تو نبی کی زندگی پر زندگی رکھنے سے اے بھائیو اللہ کی سفارش تمہیں نصیب ہو جائے گی. اگر نبی کی سفارش لینا ہے رات دن کو آ کرتے ہیں اللہ کے نبی کی سفارش ہمیں نصیب ہو جائے, اور کام ہمارے دیکھو تو نبی کے خلاف, زندگی ہماری دیکھو تو اپنے نفس کی چاہت پر. شریعت کے کس جگہ پر نوحہ کا لکھا, شریعت کی کس جگہ پر ماتم کا لکھا, شریعت کی کون سی حدیث میں اس طریق کو لکھا ہے جس طریق سے آج منایا جا رہا ہے کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روح اس سے خوش ہوگی؟ کیا حضرت حسین علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روح اس سے خوش ہوگی؟ حسین کی روح تو نماز پڑھنے سے خوش ہوگی, حسین کی روح روزہ رکھنے سے خوش ہوگی. جتنے لوگ نوحہ کر رہے اور ماتم کر رہے میں ان سے ایک سوال کرتا ہوں, تم نے اپنی زندگی میں تو درکنار, کیا دسویں محرم کو بھی یاسین شریف پڑھ کر ایصال ثواب کیا حضرت حسین کو؟ کبھی یاسین شریف ان کے نام پر پڑھا؟ کیا ہماری زندگی ہے؟ شیطان نے ہماری عقلوں پر پردہ ڈال کر خواہشات کو شریعت بنائی
اور شریعت کو ہمیں شریعت سے ہمیں دور کر دیا. تو میرے بھائیوں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء کرام علیہ السلام کی آخری کڑی سلسلہ نبوت کی آخری کڑی. وہ تو بیچ میں ایک بات یاد آ گئی کہ علامہ اقبال کو شاہ صاحب نے فرمایا کلمہ پڑھتے ہوئے چلنا, اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس شک کے ساتھ دنیا سے تم رخصت ہو جاؤ, بے ایمان جاؤ گے. اسی طرح کے فتنے آج دنیا میں آ رہے ہیں. سنو میرے نبی کا ارشاد ہے ثلاثون کذابون دجالون الى یوم القیامہ, قیامت تک 30 مدعیان نبوت جو نبوت کے دعوے دار ہوں گے اور نبوت کا دعویٰ کریں گے اور یہ کہیں گے میں نبی ہوں, چاہے وہ مسیلمۃ الکذاب کی شکل میں آئے چاہے وہ مسیلمۃ البنجاب کی شکل میں آئے. مسیلمۃ الکذاب حضور کے زمانے میں آیا اور مسیلمۃ البنجاب ہمارے زمانے میں آیا, جس کو قادیانی کہا جاتا ہے, اور چاہے شکیل بن حنیف کی شکل میں آئے اور چاہے کسی اور کی شکل میں آئے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے قیامت تک 30 نبوت کے دعوے دار پیدا ہوں گے. نبی فرماتے وہ جھوٹے ہوں گے, وہ دجلہ اور مکر اور فریب اور دھوکہ دینے والے ہوں گے. فرمایا وہ تمہارے ایمان کے لٹیرے ہوں گے, تم اپنے ایمان کو ان پر نہ رکھنا. انا خاتم النبیین ولا نبی بعدی, میں خاتم النبیین ہوں, میرے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا, اور اخیر میں سب سے بڑا دجال آئے گا جو نبوت سے بڑھ کر خدائیت کا دعویٰ کرے گا. وہ سب سے بڑا دجال ہوگا جو قرب قیامت میں ظاہر ہوگا. یہ چھوٹے چھوٹے دجال ہوں گے. دجل کا معنی فریب اور دھوکہ. تو سلسلہ نبوت کی آخری کڑی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آخری نبی بن کر کے تشریف لائے اور آپ پر نبوت کا مہر لگا دیا گیا. اب آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہو سکتا, اب آپ کے بعد کوئی رسول نہیں ہو سکتا, اب آپ کے بعد کوئی کتاب نہیں ہو سکتی, اب آپ کے بعد کوئی شریعت نہیں ہو سکتی, آپ کے بعد نبی کا سایہ بھی نہیں ہو سکتا, آپ کے بعد نبی کا پرتو بھی نہیں ہو سکتا, ذل نبی بھی نہیں ہو سکتا, نبی کا عکس بھی نہیں ہو سکتا, کوئی نہیں ہو سکتا ہے. اگر نبی ہوں گے, عرب ہو یا عجم ہو, ہندوستان ہو یا اور جگہ ہو, پوری دنیا کے اندر نبوت اگر چلے گی تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر آپ نے اپنی شریعت کے لیے جو محنت شروع کی, جب اٹھے تھے تو تنے تنہا تھے, اکیلے تھے, جس کلمے کو لے کر اٹھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, جس کلمے کو لے کر اٹھتے ہیں, اٹھے تھے تو تنے تنہا تھے, اکیلے تھے, آپ کے ساتھ کوئی نہیں تھا. آپ جس وحی کو لے کر کے تشریف لائے اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم, اور اس وحی کے اندر بھی ہمیں یہ بتایا گیا کہ تم ساری دنیا کی تعلیم حاصل کرنا لیکن اللہ کی توحید کے ساتھ حاصل کرنا, اللہ کی توحید کے بغیر نہیں, اللہ کی توحید کے ساتھ. چاہے اسکول میں جاؤ, کالج میں جاؤ, یونیورسٹی میں جاؤ, تم شوق سے کالج میں پڑھو, پارک میں پھلو پھولو, لیکن یاد رکھو ایک اللہ اس کے رسول کو نہ بھولو. اور میرا ایک مرتبہ غار حرا میں جانا ہوا, میرے کچھ رفقا بھی تھے, تو میں نے وہاں اپنے ساتھیوں سے ایک بات کہی. میں نے کہا اس سنگلاخ اس پتھریلی زمین اور اس پتھریلے پہاڑ کا مقام ہی کیا ہو سکتا تھا اگر اللہ کے نبی علیہ السلام کی تشریف آوری نہ ہوتی. کبھی کبھی کسی کی نسبتیں اس چیز کو بلند کر دیا کرتی ہے. شاعر کہتا ہے اس احسان کو نہ بھول اے میدان کربلا اے خاک کربلا, تجھ پر ترپی ہے لاش نواس رسول کی. شاعر نے کربلا کو کہا کہ خاک کربلا نہ بھول اس احسان کو, تجھ پر ترپی ہے لاش نواس رسول کی. تھوڑا سا بدل کے میں نے غار حرا پر کہا
اے غارِ حرا اس احسان کو نہ بھول تجھ میں بیٹھا ہے ساری کائنات کا شبیر و رسول. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجھ میں تشریف فرما ہوئے, ورنہ اس غار کو کون پوچھتا, اس کو کون اوپر تک دیکھنے چلا جاتا, اس کا کون نظارہ کرتا اگر اللہ کے نبی کی نسبت نہ ہوتی. اور پھر اللہ کے نبی کی نسبت نے اس کو وہ مقام دے دیا, وہ مقام دے دیا کہ اللہ اکبر رہتی دنیا تک حدیث کے ذخیرے میں غار حرا کا نام چمکتا رہے گا. تو اقرا باسم ربک الذی کی وحی لے کر آئے اور اس میں تعلیم دی گئی, تم ساری دنیا کی تعلیم پڑھو لیکن اللہ اس کے رسول کی شریعت کے ڈھانچے میں رہ کر اس سے ہٹ کر نہیں. اور آج جب اس وحی کو لے کر آئے تو سب سے پہلے خدیجت القبرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آئے, جو آپ کی رفیق حیات ہے, آپ کی دانسار ہے, آپ پر اپنی دولت اور جان کو قربان کر دیا. اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی ساری اولاد خدیجت القبرہ ہی سے, سوائے ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ, باقی ساری اولاد چاہے وہ فاطمہ, زینب, رقیہ, ام کلثوم, قاسم, ساری کی ساری اولاد خدیجت القبرہ ہی سے پیدا ہوئی. آپ کو خدیجہ سے محبت کا عالم یہ تھا کہ خدیجہ کے انتقال کے بعد اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے کو کسی نے دستک دی. حضرت نے پوچھا کون, فرمایا حولہ. حولہ خدیجہ کی بہن تھی. دروازہ کھولا اور پھر حضرت نے فرمایا حولہ تیری آواز سن کر مجھے ایسا لگا میری خدیجہ آ گئی. جانور ذبح کرتے, خدیجہ کی سہیلیوں کے وہاں گوشت بھیجتے. حضرت عائشہ نے ایک مرتبہ یوں کہہ دیا اللہ کے حبیب اس بری کو کیا یاد کرتے رہتے ہیں جس کو مرے ہوئے زمانہ ہو گیا, جس کے گال پچکا گئے تھے, جو بری ہو کر مر گئے, میرے جیسی جوان عورت آپ کو مل گئے, آپ اس کو کیوں یاد کرتے رہتے ہیں؟ فرمایا عائشہ میری خدیجہ کے بات میں مجھے تکلیف نہ پہنچا, اس نے میرا تب تعاون کیا جب سارے لوگ میرا انکار کر رہے تھے, میرا اقرار کیا جب میرا انکار ہو رہا تھا, اور اپنا مال تب لٹایا جب مجھے کوئی ایک پیسہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا. جب اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بائیکاٹ ہوا مکی زندگی میں, بائیکاٹ کوئی معمولی نہیں تھا میرے بھائیوں, ان واقعات کو بولنا آج آسان ہو گیا, ورنہ خدا پاک کی قسم وہ حالات ہوتے تو ہم میں سے سب ایمان چھوڑ کر ہٹ جاتے. نعرے لگتے یا حسین ہم نہیں تھے, احسان مانو نہیں تھے, ورنہ کئی یزید کی فہرست میں نام نہ ہوتا, غداروں میں نام نہ ہوتا. اس لیے کہ ہم تو وہ لوگ ہیں جو دولت کے خاطر ایمان کا سودا کرتے ہیں. اور حسین نے دولت کے خاطر دین نہیں بیچا, اور یہ علی کی نصیحت تھی, والد صاحب کی نصیحت تھی. حضرت علی کی نصیحتیں بڑی عجیب و غریب ہیں. بخاری شریف میں حضرت علی کی نصیحت امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نقل فرمائی, الدنیا مدبرت والآخرت مقبلت ولکل منہما بنون فکونوا من ابناء الآخرہ ولا تکونوا من ابناء الدنیا. یعنی کی نصیحت پوری امت کے لیے ہے جس کو امام بخاری نے نقل فرمائی. دنیا پشت پھیر کر جا رہی ہے اور آخرت سامنے آ رہی ہے. کل ہم 2 سال کے تھے, 10 سال کے ہو گئے, 10 سال کے ہوئے, 15 سال کے ہو گئے, 25 سال کے, 50 سال کے ہو گئے, 60 سال کے ہو گئے, آخرت کی طرف ہم جا رہے ہیں. مجھے بڑا تعجب ہوتا ہے ان انسانوں پر جو برتھ ڈے منا کر کیک کاٹتے ہیں. ارے رونے کی ضرورت ہے کہ کمبخت 50 سال تیرے چلے گئے, اب 10 سال جیے گا, اس پر خوشیاں کیا مناتا ہے؟ اس پر تو رونے کی ضرورت ہے اور اس پر خوش ہوتا ہے. الدنیا مدبرت, دنیا پشت پھیر کر جا رہی ہے, والآخرت مقبلت, آخرت سامنے آ رہی ہے. ولکل منہما بنون, کچھ دنیا کے بھی بندے ہیں, اولاد ہے, کچھ آخرت کے بھی اولاد ہے. علی کہتے ہیں آخرت کی اولاد بننا دنیا کی اولاد نہ بننا, یعنی دنیا کا سودا
اسی لئے ایک مرتبہ اپنے بیٹوں کو بٹھا کر نصیحت فرمائی میرے بیٹوں جب دین اور دنیا آپس میں ٹکرا جائے ایک طرف دین ہو ایک طرف دنیا ہو تم کیا کرو گے اپنے بیٹوں کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا میرے بیٹوں دین کو ترجیح دینا دنیا کو چھوڑ دینا اس لئے کہ دنیا فانی ہے آخرت باقی ہے اپنے دین کو اختیار کر لینا اور اگر تم نے دنیا کو اختیار کر لیا تو ہمیشہ جہنم تمہارے لئے ہو جائے گی آپ بتائیے جس علی نے یہ نصیحت فرمائی اپنی اولاد کو کیا وہ میدان کربلا میں اپنے دین کو بیچ سکتا ہے ورنہ میں نے کسی جگہ بیان میں کہا کہ حضرت حسین کو اتنا ہی تو کام کرنا تھا کہ یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لیتے اتنا ہی تو کرنا تھا بس یزید کے ہاتھ پر بیعت کر لیتے نتیجہ یہ ہوا یزید عزت بھی دے دیتا دولت بھی دے دیتا ارے نہ معلوم کتنے عہدے بھی دے دیتا لیکن آپ جانتے تھے کہ بیعت کرنے میں ساری دنیا ملے گی لیکن میرے نانا کا دین تباہ ہو جائے گا جب دین اور دنیا ٹکرا جائے تو دین کو اختیار کرو دنیا کو چھوڑ دو آج ہمارے سامنے اس کی بہت ساری مثالیں بہن میری کہہ رہی ہے میری میراث اور میرا نفس کہہ رہا ہے میں میراث دوں گا میرے مال میں کمی آ جائے گی یہ میرا نفس کہہ رہا ہے یہ دنیا ہے اور بہن مانگ رہی ہے وہ شریعت ہے شریعت پر عمل کرو اور دنیا کو دے دو انشاءاللہ تعالی تھوڑے سے مال میں اللہ بہت برکت عطا کرے گا لیکن آج ہم دین اور دنیا جب ٹکراتی ہے تو دنیا کو لیتے ہیں دین چھوڑ دیتے یتیم کا مال بیوہ کا مال جریر ابن عبداللہ بزلی رضی اللہ تعالیٰ نے عظمت صحابہ ہی عنوان تو دیا ہے نا جریر ابن عبداللہ بزلی رضی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کی بہت مختصر صحبت ملی صرف 6 مہینے کی صحبت رمضان میں ایمان لائے اور ربیع الاول میں تو اللہ کے حبیب دنیا سے تشریف لے گئے صرف 6 مہینے کی صحبت بہت مختصر صحبت لیکن اس مختصر صحبت میں اپنے آپ کو بنا لیا انسان طالب ہوتا ہے تو آدھے گھنٹے کے بیان میں بھی زندگی بن جاتی ہے اور طالب نہیں ہوتا تو 2 گھنٹے کے بعد بھی دامن جھاڑ دیتا ہے ساری دنیا کا مدار طلب پر ہے ماں بھی اس وقت تک دودھ نہیں پلاتی جب تک کہ بچے میں طلب پیدا نہ ہو اس کا رونا نہ ہو اس وقت تک ماں بھی دودھ نہیں پلاتی ساری دنیا کا مسئلہ طلب پر ہے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے انلزمکموہا وانتم لہا کارہون تم ناپسند کرو اس کے باوجود میں تمہارے گلے میں زبردستی ڈالوں گا یہ نہیں ہو سکتا ہے اگر تم میں طلب نہیں ہے تو اللہ کہتا ہے میں زبردستی نہیں دیتا میں نے حج کے اندر ابھی عرفات کے میدان میں بہت سارے علماء تھے اور اس حاجی کو کچھ بات کرنے کو کہا گیا میں نے علامہ ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ کا ایک قول پیش کیا ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اکثرهم کانوا یصلون الی بیت اللہ ولا یصلون الی اللہ یہ حج پڑھنے کے لیے جتنے آتے ہیں ان میں سے اکثر بیت اللہ تک آتے ہیں اللہ تک نہیں پہنچتے ایک ہے اللہ تک پہنچنا اور ایک بیت اللہ تک پہنچنا پھر فرمایا السفر سفران سفر کی 2 قسمیں ہیں سفر البدن و سفر القلب سفر البدن بدن کا سفر فرمایا یہ بیت اللہ تک ہے اور دل کا سفر یہ اللہ تک ہے فرمایا یہ کیسے پتا چلے کہ ہم اللہ تک پہنچ گئے بیت اللہ سے آگے فرمایا آنے والی زندگی پچھلی زندگی سے بدل جائے اور ہم پورا ارادہ کر لیں کہ اب ہم اتباع نبوی کے مطابق اگلی زندگی گزاریں گے تو آپ بیت اللہ سے اوپر اللہ تک پہنچ گئے اور اگر آپ کے حج نے آپ کو تواضع سکھائی عاجزی سکھائی انکساری سکھائی جھکنا سکھایا تکبر کو مٹایا تو سمجھو کہ آپ بیت اللہ سے آگے اللہ تک پہنچ گئے اور تیسری بات فرمائی اگر آپ کو اتفاق کی دعوت ملی اتحاد کی دعوت ملی اور آپ کا دل اس بات کی طرف چل پڑا کہ مجھے قربان کرنا پڑے تو میں قربان کروں گا لیکن امت میں اختلاف نہیں ہونے دوں گا تم بیت اللہ سے اوپر اللہ تک پہنچ گئے اور اگر تمہارا دل اختلافی رہا اور تم اگلی زندگی کو بدلتے نہیں ہو اور غرور اور تکبر لے کر کے آئے تو تمہارا بیت اللہ تک جانا ہوا فریضہ ادا ہوا باقی اللہ تک رسائی نہیں ہوئی
یہ ابن رجب حنبلی رحمت اللہ علیہ نے حج کے باب میں لکھا ہے. اب آپ غور کر لیں جتنے حجاج کرام جاتے ہیں کہ ان کی زندگی کا کیا حال ہے. جریر ابن عبداللہ بزلی رضی اللہ تعالیٰ صرف 6 مہینے کی صحبت, بہت مختصر صحبت, لیکن طلب تھی. اس طلب کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو, آپ کے دل کو مجا مجایا بنا دیا. ابن جریر طبری رحمت اللہ علیہ نے آپ کے متعلق ایک واقعہ لکھا. آپ نے اپنے غلام کو, خادم کو بازار میں گھوڑا خریدنے بھیجا کہ جاؤ ہمارے لیے گھوڑا خرید کر لاؤ. وہ گئے بازار میں گھوڑا خریدنے اور آ کر کے بتایا کہ حضرت فلاں جگہ پر ایک بڑا اچھا گھوڑا ہے, بہت خوبصورت ہے, تیز رفتار بھی ہے اور بہت سستا ہے, 500 درہم میں وہ دے رہے ہیں. حضرت جریر نے فرمایا چلو مجھے لے چلو. مالک سے پوچھا کتنے میں بیچنا ہے, کہا 500 میں. جریر ابن عبداللہ سوار ہوئے اور ایک راؤنڈ لگایا اور راؤنڈ لگا کر آئے اور فرمایا بھائی تمہارا گھوڑا تو 600 کا ہے, تم 500 میں کیوں بیچ رہے ہو؟ اب دیکھیں تمہارا گھوڑا 600 کا ہے, اب 500 میں کیوں بیچ رہے ہو؟ فرمایا حضرت اگر آپ زیادہ دے دیں تو آپ کی طرف سے, ورنہ میں نے 500 قیمت لگائی. حضرت نے پھر ایک راؤنڈ لگایا, آ کر کہنے لگے تمہارا گھوڑا تو 700 کا ہے, تم 500 میں کیوں بیچ رہے ہو؟ ایک اور راؤنڈ لگایا اور فرمایا تمہارا گھوڑا 800 کا ہے, تم 500 میں کیوں بیچ رہے ہو؟ یہ کہہ کر اس کو 800 درہم دیے اور پھر اس سے پوچھا بھائی واقعتاً تمہارا گھوڑا قیمتی ہے, تم اتنا سستا کیوں بیچ رہے ہو؟ تو ان صاحب نے بتایا کہ میرے گھر کی غریبی, میری مجبوری مجھ کو یہاں سستے میں لے آئی, میرے گھر میں کچھ مجبوری ہے, اس مجبوری کی وجہ سے میں نے اپنا قیمتی مال سستے میں نکالنا چاہا تاکہ میری ضرورت پوری ہو جائے. یہ اس نے اپنے اندر کی بات بتائی. اور پھر حضرت جریر ابن عبداللہ سے پوچھا کہ حضرت میرا تو یہ مسئلہ تھا, میری مجبوری تھی کہ میں نے 500 میں نکالا, آپ کی کیا مجبوری تھی کہ میں 500 میں بیچ رہا تھا, آپ نے 800 میں کیوں خریدا؟ تو آپ نے پہلی بات جو فرمائی بخاری شریف, اللہ جریر حضرت جریر ابن عبداللہ نے فرمایا جو ابن جریر طبری نے نقل فرمایا کہ میں نے اللہ کے نبی علیہ السلام کے ہاتھ پر جب بیعت کی تھی تو اللہ کے نبی نے مجھ کو یوں کہلوایا تھا النصح لکل مسلم, تمام مسلمانوں کے ساتھ تم خیر خواہی کرو گے. یہ بیعت کے موقع پر مجھے بلوایا تھا کہ تمام مسلمانوں کے ساتھ تم خیر خواہی کرو گے. اب اگر مجھے پتا ہے کہ تمہارا گھوڑا قیمتی ہے اور میں سستے میں لے لوں تو یہ خیر خواہی کے خلاف ہوگا. قیامت کے دن میرے نبی نے میرا گریبان پکڑا اور مجھے پوچھا تم نے بیعت لی تھی اس بات کے اوپر کہ خیر خواہی کرو گے, تم نے خیر خواہی کے خلاف کیا, میں اپنے آقا کو منہ کیا دکھاؤں گا؟ اس کے بعد فرمایا جریر ابن عبداللہ بدلی نے مجھے تمہارا گھوڑا خریدنا ہے, تمہاری مجبوری سے فائدہ نہیں اٹھانا ہے, مجھے تمہارا گھوڑا خریدنا ہے, تمہاری مجبوری سے فائدہ نہیں اٹھانا ہے. آج امت کے طبقے کو دیکھ لے, غریبوں کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہیں, یتیموں کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہیں, بیواؤں کی مجبوری سے فائدہ اٹھاتے ہیں, شریعت اس کا نام نہیں ہے. حضرت علی نے اپنے بیٹوں کو فرمایا جب دین اور دنیا جمع ہو جائے, آپس میں آمنے سامنے آ جائیں, دین اختیار کرنا, دنیا کے لیے لاکھوں چھوڑنا پڑے چھوڑ دینا, میراث میں دینا پڑے دے دینا, کسی غریب کا مال ہے واپس کر دینا, یتیم کا مال ہے واپس کر دینا اور کسی بیوہ کا مال ہے واپس کر دینا, اس کے پیچھے نظر نہ بگاڑنا, دین اختیار کر لینا, تیرے پاس جتنا ہے اللہ اسی میں برکت عطا فرمائیں گے. یہ ہمارے وہ صحابہ ہیں رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین جن کی مقدس اور پاکیزہ زندگی, مقدس اور پاکیزہ زندگی. ایک ایک صحابی کی زندگی کو اٹھا کر دیکھ لے. ایسے ہی نہیں کہہ دیا ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اصحابی کا نجوم بیائی ہے میں تدئی تم میرے صحابہ ستاروں کے مانی نے, جیسے ستاروں سے دنیا جگمگاتی اور روشنی ہوتی ہے میرے صحابہ سے بھی تمہیں راستہ ملے گا, تم جس صحابی کی اتباع کرو گے مجھ تک پہنچ جاؤ گے. ایسے ہی نہیں کہہ دیا.
اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے باب میں جو تعریف فرمائی اور ارشاد فرمایا اللہ اللہ بی اصحابی لا تتخذوہم من بعدی غرضا فمن احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہم. فرمایا اللہ سے ڈرنا اللہ سے ڈرنا میرے صحابہ کے بات میں, خبردار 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 میرے صحابہ پر تم ایک لفظ نہ بولنا, انہوں نے تب قربانیاں دی ہے جب تمہاری قربانی کا نام و نشان نہیں تھا. ان کی قربانیاں کبھی اپنے ان بزرگوں سے ان علماء سے واقعات سن لینا سیرت کے. بیر مغونہ ایک واقعہ ملتا ہے روایتوں میں, وہاں کے کچھ لوگ آئے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ کچھ آدمی آپ ہمیں دیں تاکہ وہ ہمیں اسلام سکھائیں, ایمان سکھائیں, دین سکھائیں. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 صحابہ کرام روانہ فرمائے. یہ خالص دین سکھانے والی جماعت تھی. لوگ کہتے ہیں دعوت و تبلیغ میں جہاد کی روایت سے استدلال ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ صریح روایت ہے جو صرف دعوت و تبلیغ کی بنیاد پر جا رہی تھی, صرف دعوت و تبلیغ کی بنیاد. اللہ کے حبیب نے 70 صحابہ کرام کو روانہ فرمایا اور یہ 70 صحابہ کرام انصار تھے, انصاری تھے سب کے سب. اور ان 70 صحابہ کرام کی صفت جو بخاری شریف میں نقل کی ہے, فرمایا یہ دن بھر جنگلوں میں لکڑیاں کاٹ کر مدینے کے مارکیٹ میں بیچ کر حلال روزی کھانے والے تھے اور رات میں مصلے پر کھڑے رہنے والے تھے. ان صحابہ کے بعد میں حدیث شریف میں لکھا ہے کہ دن میں حلال روزی کی محنت اور رات میں مصلے پر کھڑے رہنے والے. یہ 70 صحابہ کرام کو اللہ کے حبیب نے روانہ فرمایا اور ایک خط دے کر روانہ فرمایا اور اس میں لکھا تھا کہ تم لوگوں نے دین سیکھنے کا, قرآن سیکھنے کا مطالبہ کیا تو میں اس جماعت کو تمہاری طرف بھیج رہا ہوں. وہاں کے ایک بدبخت نے جس کا نام عامر ابن طفیل ہے, اس جماعت کے سردار اور امیر حضرت حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالی عنہ, یہ اپنے ایک ساتھی کے ساتھ وہاں کے علاقے کے جو بادشاہ تھے اپنے اللہ کے حبیب کا خط لے کر پہنچے کہ تمہارے بلاوے پر ہم آئے ہیں, اور اپنے ساتھیوں کو تھوڑے دور بٹھایا, باہر بٹھایا, اور یہ کہا کہ اگر ہمارا معاملہ ٹھیک ہو جائے تو تم آ جانا اور ہمارا مسئلہ الجھ جائے تو اس صورت میں تم اپنی ذاتوں کی حفاظت کر لینا. ان لوگوں نے جا کر خط پیش کیا, پیچھے سے دشمن خدا آیا اور حضرت حرام ابن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نیزہ مارا, خون کا فوارہ اڑا. حضرت حرام نے یوں خون لیا, روایت میں یوں خون لیا اپنے اور اپنے چہرے پر یوں لگایا اور مرنے سے پہلے فرمایا فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا ہمیں وہ یقین ہے اللہ پر جو ان لوگوں کو یقین تھا؟ ایک صحابی کے ایمان کے برابر ہمارے لاکھوں کا ایمان نہیں ہو سکتا. فزت ورب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. اس کے بعد آپ کے 69 ساتھیوں کو بھی شہید کر دیا, یہ پورا مجمع شہید وہاں سوائے ایک ساتھی کے. انہوں نے اپنی شہادت سے پہلے ایک جملہ فرمایا تھا, ان شہیدوں کا جملہ اللہ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ نے اس کو قرآن میں وحی بنا کر اتارا اور ایک لمبے زمانے تک وہ آیت قرآن میں پڑھی گئی, بلغوا عنا قومنا انا قد لقینا ربنا فرضی عنا وارضانا, بلغوا عنا قومنا انا قد لقینا ربنا فرضی عنا وارضانا, بلغوا عنا قومنا, اے فرشتو تم یہاں موجود ہو, ہماری قوم کو ہماری اطلاع پہنچا دو, ہمارے نبی کو یہ بات پہنچا دو, مدینہ شریف میں یہ بات پہنچا دو
انا قد لقینا ربنا, ہم نے اپنے رب کو پا لیا اور اس عالم میں پایا, فرضی عنا وارضانا, وہ ہم سے راضی ہم اس سے راضی. یہ وہ جملہ تھا ان کا جس کو اللہ نے قرآن میں وحی بنا کر اتارا اور ایک لمبی مدت تک قرآن میں پڑھا گیا, اور اللہ کے حبیب کو جب اطلاع ملی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ان صحابہ کی شہادت کی جب اطلاع ملی ہے, حضرت کو بہت غم ہوا, بہت غم ہوا, اور آپ نے ایک مہینے تک فجر کی نماز میں قنوت نازلہ پڑھی, اور یہ سب سے پہلی قنوت نازلہ تھی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی تھی, اور ایک مہینے تک ان لوگوں کے لیے بدعا فرمائی جنہوں نے ان 70 صحابہ کرام کو شہید کیا تھا, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ حضرت حرام اور ان کے رفقا کو ماننے والا وہ عامر ابن مالک, وہ عامر ابن طفیل, اس کا حال یہ ہوا کہ اس کو ایک بہت بڑا دنبل نکل آیا, اور وہ دنبل وہ پلیگ کا تھا, وہ تعاون کا تھا, اور تعاون ایک خطرناک بیماری, پلیگ ایک خطرناک بیماری, کوئی اس کو ٹچ بھی نہیں کرتا تھا, یہاں تک کہ اس کو پھینک دیا گیا, اور اس کی موت کا پتہ تب چلا جبکہ مر کر کئی دن گزر گئے اور اس کی بدبو آنے لگی, تب جا کر پتہ چلا, پھر کسی نے ہاتھ بھی نہیں لگایا, کھدا کھودا گیا اور لکڑیوں کے ذریعے سے اس کو اندر میں ڈال کر اوپر سے مٹی ڈال دی, یہ قنوت نازلہ کا محمد رسول اللہ کا اثر ہوا. حضرات صحابہ کی قربانیاں مانگتے ہو, ان کی عظمت کو سننا چاہتے ہو. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت اور روانہ فرمائی جو 10 صحابہ کرام کی تھی, اور اس کے امیر تھے حضرت عاصم ابن ثابت رضی اللہ تعالی. یہ لوگ جا رہے تھے اور کسی طرح پر دشمنان اسلام کو پتا چلا, ان لوگوں کو گھیر لیا, یہ 10 کے 10 ایک پہاڑ پر چلے گئے اور پہاڑ پر پناہ لی. آمنے سامنے تھوڑا سا مقابلہ ہوا, 7 صحابہ کرام اوپر ہی شہید ہو گئے, حضرت عاصم ابن ثابت بھی وہی شہید ہو گئے, اور 3 بچ گئے, حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ, زید ابن دسینہ رضی اللہ تعالیٰ, اور حضرت عبداللہ رضی اللہ, یہ 3 بچ گئے. ان تینوں کو انہوں نے یوں کہا دشمنان اسلام نے کہ اچھا تم نیچے آؤ, ہم تمہیں پناہ دیتے ہیں, ہم تمہیں کچھ نہیں کریں گے, تم نیچے آ جاؤ. یہ تینوں نیچے آئے, ان کو تار سے باندھ دیا. حضرت عبداللہ نے فرمایا یہ غداری ہے, تم نے ہمیں پناہ دی تھی, باندھنے کی اجازت نہیں ہے, میں تمہارے ساتھ نہیں آؤں گا. ان کو بھی وہیں شہید کر دیا. اب 2 رہ گئے, ان دونوں کو مکے لے گئے, اور مکے لے جانے کے بعد ان دونوں کو بیچ دیا. یہ واقعہ احد کے بعد ہوا ہے. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو خریدار تھے وہ لوگ تھے جو اپنے باپ کا بدلہ لینا چاہتے تھے, اس لیے حضرت خبیب کو خریدا. حرمت والے مہینے چل رہے تھے, حرمت والے مہینے 4, ذیقعدہ, ذی‌الحجہ, محرم اور رجب, حرمت والے مہینے چل رہے تھے. ان کو گھر میں باندھ دیا اور چاروں طرف سلاخیں لگا دی تاکہ یہ بھاگ نہ جائیں. اسی درمیان اس گھر کی عورت اسلام لانے کے بعد بیان کرتی ہے کہ ہمارے گھر میں خبیب بندھے ہوئے تھے, اور میں نے ایک دن خبیب کو دیکھا کہ اس کے ہاتھ میں انگور ہے, گریپس ہے, اور وہ انگور کھا رہے, حالانکہ نہ خبیب باہر گئے نہ جانے کا کوئی راستہ تھا, وہاں تو سلاخیں لگی ہوئی تھی, ہاتھ بندھے ہوئے تھے, پاؤں بندھے ہوئے تھے, اور مکے میں اس وقت انگور تھی بھی نہیں. تو ہم نے پوچھا خبیب یہ انگور آئی کہاں سے, تو خبیب نے کہا من اللہ, میرے اللہ نے بھیجی. یہ کرامت ہے خبیب کی اور معجزہ ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. کرامت خبیب کی ہے, معجزہ اللہ کے نبی کا ہے, اس لیے کہ خبیب کا ایمان نہ ہوتا تو یہ کرامت آتی کہاں سے. میں جب اس روایت پر بخاری شریف میں پہنچتا ہوں تو اپنے بچوں سے کہتا ہوں کہ اگر حضرت مریم علیہ السلام کے لیے محرام کے اندر بیت المقدس میں فروٹ آ سکتا ہے, اور زکریا علیہ السلام پوچھتے ہیں
انہ لکی ہادا یہ فروٹ کہاں سے آیا تو تو کہیں جاتی نہیں ہے تو وہ کہہ رہی ہے من عند اللہ اللہ کی طرف سے اللہ نے بھیجا تو وہ تو عیسیٰ کی ماں ہے مریم علیہ السلام اور یہاں تو حال یہ ہے کہ خبیب نبی نہیں ہے بلکہ نبی کا ادنا غلام ہے اللہ نے اس کے لئے بھی انگور کو بھیج دیا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز کیا لوح و قلم تیرے ہیں اگر محمد سے وفا کرو گے تو سب کچھ ملے گا لوگ کہتے ہیں دشمنی حد سے آگے بڑھ چکی ہے اور محمد الرسول اللہ کی تعلیم کہہ رہی ہے میری اتباع کر لو اللہ تمہاری طرف آنکھیں اٹھانے والوں کی آنکھوں کو پھوڑ دے گا نبی کی اتباع کرو ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اللہ کی محبت اگر چاہتے ہو تو نبی کی اتباع کرو اور اللہ جب پیار و محبت پر اترے گا تو اپنے محبوبوں کو کسی کے ہاتھ ذلیل نہیں ہونے دے گا یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم اللہ اپنی محبت بھی عطا کرے گا اور اپنی مغفرت بھی عطا کرے گا تو حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ کو یہ اطلاع دی گئی کہ اب آپ کو انقریب قتل کیا جائے گا تو حضرت خبیب نے استرا منگوایا اور استرا منگوا کر کہا کہ میں اپنے بدن کے بال صاف کر لوں کل کو نہ معلوم میری ناش کے ساتھ کیا ہوگا آپ اپنے بدن سے اب استرے سے بال صاف کر رہے تھے اتنے میں وہ عورت بیان کر رہی ہے اسلام لانے کے بعد کہ میرا چھوٹا سا بچہ کھیلتا کھیلتا خبیب کے پاس پہنچ گیا تو حضرت خبیب نے اپنی ران پر بٹھا لیا وہ عورت کہتی ہے میں نے جب دیکھا تو میں ڈر گئی کہ مرتا کیا نہ کرتا کہیں ایسا نہ ہو کہ خبیب میرے بچے کو نہ مار دے کہ مجھے تو مرنا ہی ہے لاؤ اس کو مار کر جاؤ لیکن میری گھبراہٹ کو جب دیکھا تو خبیب نے مسکرا کر مجھ کو یوں کہا بہن ڈرو نہیں میرے نبی نے بچوں کو مارنے سے منع فرمایا ہے اللہ کے نبی علیہ السلام کی تعلیمات میرے بھائیوں ابھی گزشتہ مہینے آپ نے سنا ہوگا کہ نیدرلینڈ کا آرٹسٹ اللہ کے نبی کی تصویر بنانے کو کہہ رہا ہے اور مختلف آرٹسٹوں کو اس نے کہا کہ تم جس طرح محمد کی تصویر بنا سکتے ہو بناؤ حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے نبی علیہ السلام کو نہیں دیکھا انہوں نے ہم کو دیکھا ہے اور جب ہمیں دیکھا تو ہماری وجہ سے ہمارا نبی بدنام ہو گیا ہمارے اخلاق ہمارے کیریکٹر ہماری زندگی ہماری طرف سے دھوکا ہماری طرف سے بے وفائی ہماری طرف سے جھوٹ مکر فریب مارکیٹ میں ہمارا جھوٹ دیکھ لیجیے آپ دھوکا ہمارا دیکھ لیجیے ہماری زبان کی گندگی دیکھ لیجیے ہماری گالی گلوچ دیکھ لیجیے ہمارے محلوں کی صفائی دیکھ لیجیے آپ دیکھ لیں یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہیں آپ نے چیف جسٹس پاکستان مولانا تقی صاحب عثمانی کا نام سنا ہوگا مولانا اپنا ایک واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں لندن میں سفر کر رہا تھا اور ٹرین سے سفر کر رہا تھا لندن سے گلاسگو جا رہا تھا مجھے ٹرین میں استنجا کی ضرورت پڑی مولانا کہتے ہیں کہ میں جب ٹوائلٹ کے پاس گیا تو ایک گوری عورت کھڑی تھی وہاں کچھ دیر ہو گئی وہ دروازہ پکڑ کے کھڑی ہے ٹوائلٹ کا میں نے دیکھا کہ ٹوائلٹ میں کوئی ہے نہیں اور وہ بھی نہیں جا رہی ہے تو مولانا کہتے ہیں میں نے اس سے یوں کہا کہ یا تو تم جاؤ یا مجھے جانے دو اور ٹرین اسٹیشن پر رکی ہوئی ہے تو اس عورت نے جواب دیا کہ میں تو فارغ ہو چکی ہوں لیکن فلش کرنا باقی ہے اور اسٹیشن آ گیا اور ٹرین میں لکھا ہوا ہے کہ جب اسٹیشن آ جائے تو فلش نہ کرو یہ ہماری ٹرینوں میں بھی لکھا ہوا ہے کہ جب اسٹیشن آ جائے تو فلش نہ کرو تو جب اسٹیشن آ گیا تو فلش کرنا باقی ہے اب اگر میں تم کو جانے دوں گی تو تمہیں تکلیف ہوگی اور میں تمہیں تکلیف پہنچانا نہیں چاہتی اس لیے جب ٹرین چلے گی تو میں پہلے فلش کروں گی
صفائی کروں گی اور اس کے بعد تم کو جانے دوں گی. مولانا کہتے ہیں جب اس کی یہ بات میں نے سنی تو میری آنکھوں سے آنسو آ گئے اور میں نے یہ کہا او میری بہن یہ اخلاق تو میرا نبی مجھے دے کر گیا تھا, یہ کیریکٹر تو میرا نبی مجھ کو دے کر گیا تھا جو آج میں تیرے گلے میں دیکھ رہا ہوں. من تو سدم تو من سدی, میں تو ہو گیا تو میں ہو گیا. وہ ایک بہو روپیے کا لطیفہ ہے کہ ایک بہو روپیہ اپنے گلے میں ہار ڈال کر چلتا تھا تو کسی نے کہا یہ ہار ہمیں پہننے دو, تو بہو روپیے نے کہا اس کی وجہ سے تو لوگ مجھے پاگل سمجھتے ہیں, اگر میں یہ تجھے دے دوں گا تو میرا پاگل پنا کہاں جائے گا. تو رات میں جب بہو روپیہ سو گیا تو اس اچھے آدمی نے, بھلے آدمی نے اس کا ہار نکال کر اپنے گلے میں لے لیا. صبح کو جب دیکھا تو بہو روپیہ کہہ رہا ہے کہ یہ ہار میرے گلے میں نہیں ہے, اس کے گلے میں ہے. تو وہ کبھی اس کو دیکھتا ہے اور کبھی اپنے آپ کو دیکھتا ہے, اور تھوڑی دیر کے بعد وہ بہو روپیہ پاگل بولا کہ میں تو ہو گیا تو میں ہو گیا. آج وہ اخلاق کا ہار جب ہم غیروں کے ہاتھ میں دیکھتے ہیں اور ان کے گلے میں دیکھتے ہیں تو ہمیں مجبور ہو کر کہنا پڑتا ہے ہم تم ہو گئے تم ہم ہو گئے. یہ جو آرٹسٹوں کا بیان ہے وہ صرف اس لیے ہے انہوں نے آقا کو نہیں دیکھا, انہوں نے ہم کو دیکھا, ہماری گندی زندگی کو دیکھا. حمص کا ایک واقعہ ہے, ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دکان تھی. البدایہ والنہایہ میں ابن عسیر جزری نے اس واقعے کو لکھا ہے. صحابی کی دکان تھی اور ایک عیسائی جو خریدنے آیا, باوتال ہو گیا. اس کے بعد صحابی نے فرمایا کہ بھائی وہ سامنے والے جو ہیں اس کی دکان سے تم خرید لو, اور وہ بھی عیسائی ہے تم بھی عیسائی ہو تو وہاں سے تم خرید لو. تو یہ خریدار کہنے لگا کہ کیا میں نان مسلم ہوں اس لیے تم مجھ کو نہیں دے رہے ہو؟ کہا نہیں یہ مسئلہ نہیں, اصل میں آج میرا اتنا بیپار ہو گیا, اتنی تجارت ہو گئی ہے کہ آج کی روزی میرے لیے کافی ہو گئی, میرے گھر والوں کے لیے کافی ہو گئی, چار پانچ آدمیوں نے مجھ سے خرید لیا ہے, اس غریب کو میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک بھی خریدار نہیں آیا, آج کی روزی اس کے پاس نہیں آئی, اس لیے میں تجھے وہاں بھیجتا ہوں تاکہ کم سے کم اس کی آج کی روزی آ جائے. یہ وہاں گیا اور اس عیسائی دکاندار سے بتایا کہ مجھے سامنے والے مسلمان نے بھیجا, اور پوری بات نقل کر کے بھیجا, اور پوری بات وہاں نقل کی, اور یہ کہا کہ مجھے یہ کہہ کر بھیجا, اور وہاں سے جو خرید کر گیا وہ عیسائی. ابن عسیر نے لکھا ہے کہ تین یا چار دن کے بعد وہ واپس آیا اس مسلمان کی دکان پر, اس صحابی کی دکان پر, اور آنے کے بعد اس نے یوں کہا کہ بھائی چند دن پہلے تم نے میرا دل خرید لیا, اب آج میں اپنی ذات تمہیں بیچنے آیا ہوں, مجھے آپ اس محمد کا کلمہ پڑھا دیجئے جس کی نسبت تمہیں حاصل ہے, اس لیے کہ جب تمہارے اندر یہ خیر کائی ہے تو محمد میں کتنی خیر کائی ہوگی. حقیقت یہ ہے کہ آج جو کچھ مسائل ہو رہے وہ ہماری بد اخلاقیوں کو دیکھ کر, ہماری بدعنوانیوں کو دیکھ کر, ہمارے غلط رویشوں کو دیکھ کر, ہمارے غلط طریقوں کو دیکھ کر. اللہ کرے ہم اپنی زندگی کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک طریقے پر, مبارک زندگی پر اپنے آپ کو لانے والے بنے. اسی لیے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے جب نبی سے نصیحت مانگی تو اللہ کے حبیب نے کبھی زبان پکڑ کے فرمایا املک علیک لسانک, اپنی زبان کو قابو میں رکھنا کامیاب ہو جاؤ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے انصاف کا جو سبق دیا امت کو, میں سمجھتا ہوں دنیا کی ساری کتابیں آپ پڑھ لو یہ انصاف کا سبق آپ کو کہیں نہیں ملے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, ایسا سبق پڑھایا نبی نے کہ ایسا سبق دنیا میں کہیں نہیں ملے گا. انصاف کی تعریف آپ کیا کر سکتے ہیں, نبی تعریف کر رہے ہیں اپنے بھائی کے لیے وہ پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو. میں چاہتا ہوں میرے لیے عزت ہو تو آپ کے لیے بھی عزت, میں چاہتا ہوں میرے لیے مالداری ہو آپ کے لیے بھی مالداری, میں چاہتا ہوں میری بچی کا اچھی جگہ طے ہو نکاح کا, آپ کی بچی کا بھی اچھی جگہ طے ہو, میں چاہتا ہوں میرے لڑکے کا اچھی جگہ خطبہ اور نکاح ہو, آپ کے بچے کا بھی اچھی جگہ نکاح اور خطبہ ہو. فرمایا جس کی چاہت یہ ہوگی وہ انصاف پر ہے, اور جس کی چاہت یہ نہیں ہے وہ انصاف پر نہیں ہو سکتا. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مقدس تعلیم ہے.
تو حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا بہن گھبراؤ نہیں, ڈرو مت, تو میں تمہارے بچے کو کچھ نہیں کروں گا. میرے نبی نے بچوں کو ماننے سے منع فرمایا. دوسرے دن جب خبیب کو لے گئے فرمایا کوئی تمنا ہے, مرنے سے پہلے پوچھتے ہیں کوئی تمنا ہے. خبیب نے فرمایا ہاں میری تمنا ہے میں 2 رکعت نماز پڑھ لوں. شہادت سے پہلے سب سے پہلے جس نے 2 رکعت نماز پڑھی وہ خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے 2 رکعت نماز پڑھی اور 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد ان لوگوں سے یوں کہا کہ اگر تم لوگ میرے بارے میں یہ تصور نہ کرتے کہ میں موت سے ڈر رہا ہوں تو میں اور لمبی نماز پڑھتا, لیکن کہیں میری لمبی نماز سے تم یہ نہ سمجھ لو کہ میں موت سے ڈر رہا ہوں. اور اس کے بعد جو اشعار پڑھے قیامت تک کتابوں میں چمکتے رہیں گے. پلستو بالی ہی نہ اقتل مسلما الم بن فلاہ مسرائی, مجھے پرواہ نہیں ہے جب میں اسلام کی حالت میں مارا جا رہا ہوں. الم بن فلاہ مسرائی, مجھے جس پہلو پر پچھاڑ دیا جائے. ودان کا بھی داطل الاح وشا یہ بار اوسال شلو ممزائی, فرمایا وہ اللہ چاہے تو میرے ٹکڑے ٹکڑے والے بدن کو بھی دوبارہ جوڑ کر مجھے زندہ کر سکتا ہے. اور اس کے بعد خبیب کا آخری جملہ ہے, سنو وہ جملہ, فرمایا ایک جان دی جو نبی کے لیے قربان کر رہا ہوں, 100 جان ہوتی تو بھی نبی کے لیے قربان کر دیتا. یہ حضرات صحابہ کی قربانیاں ہیں, یہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کا اپنے نبی کے اوپر فنا ہو جانا ہے. انہوں نے نہ اپنے بچوں کو دیکھا, نہ اپنی بیوی کو دیکھا, نہ اپنے کاروبار کو دیکھا, نہ اپنی دکان کو دیکھا, نہ اپنے کھیتوں کو دیکھا, نہ اپنے باغوں کو دیکھا, کچھ نہیں دیکھا. اللہ کے نبی کا حکم ہوا اور اپنے آپ کو اللہ کے لیے قربان کر دیا. ساری دنیا والے مل کر اس صحابی کے مقام کو حاصل کرنا چاہے نہیں کر سکتے. جس وقت مکہ شریف میں بائیکاٹ ہوا, بائیکاٹ کا عالم یہ تھا کہ مکے کی مارکیٹ میں پیسہ دے کر بھی بازار دینے والا کوئی نہیں تھا, سودا دینے والا کوئی نہیں تھا. گھاس پھوس کھا کر کے 2 سال گزارے ہیں نبی علیہ السلام نے. اس بائیکاٹ کے سفر میں آپ کے ساتھ خدیجہ بھی ہے. مجھے ایک نقطہ یاد آیا, مولانا ادریس صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے, مولانا فرماتے ہیں یہی نبی معراج میں گیا تو اس موقع پر براق آ گیا, اور یہی نبی ہجرت کر کے جا رہا ہے تو کوئی براق نہیں آیا بلکہ چھپتے چھپتے جا رہا ہے. تو اللہ کے نبی کے لیے اس مرتبہ براق کیوں نہیں بھیجا؟ مولانا ادریس صاحب کاندھلوی رحمت اللہ علیہ جواب دیتے ہیں, فرمایا جب معراج ہوئی تھی تو اللہ کے مہمان تھے, اور میزبان کے ذمہ ضروری ہے کہ اپنے مہمان کا شاندار استقبال کرے, اس لیے وہاں جانور بھیجا. اور یہاں حال یہ ہے کہ یہ جو ہجرت کر کے جا رہے ہیں یہ دعوت و تبلیغ کا منشا ہے. نبی کو چھپتے چھپاتے 10 دن اونٹنی پر سوار کر کے بھیج کر اشارہ فرمایا, میرے نبی دعوت و تبلیغ میں تو مصائب اٹھانے ہی پڑیں گے, دعوت و تبلیغ میں تو تمہیں مصائب کو اٹھانا ہی پڑے گا, اس کے بغیر دین حاصل نہیں ہو سکتا ہے. آج تو میرا آپ کا حال یہ ہو گیا کہ بیٹھے بتائے چاہتے ہیں ولی اللہ بن جائے, اور پھر افسوس یہ ہے کہ 2 نمازیں نہیں پڑھی کہ اپنے آپ کو ولی کی فہرست میں شمار کرنے لگتے. 2 نمازیں ہم نہیں پڑھتے, 2 مسئلے نہیں جانتے کہ علماء کے اوپر اپنی فوقیت اور فضیلت بتانے لگتے. مجھے ایک واقعہ یاد آیا, مولانا علی میاں ندوی صاحب رحمت اللہ علیہ نے یہ خود واقعہ اپنا بیان فرمایا. حضرت فرماتے ہیں کہ میں اپنے پیر و مرشد حضرت رائے پوری رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں بیٹھا ہوا تھا. شاہ عبد القادر صاحب رائے پوری رحمت اللہ علیہ آپ کے باپ میں لکھا ہے مستجاب الدعوات تھے. عطا اللہ بخاری کا نام آپ نے سنا, شاہ عطا اللہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ. شاہ صاحب کے خلاف جب انگریز میں پکڑ وارن نکلا تو شاہ صاحب دوڑتے بھاگتے رائے پور آ گئے. حضرت رائے پوری سے فرمایا حضرت پکڑ وارن نکلا ہے, دعا فرما دیجیے. تو حضرت خاموش رہے, حضرت بہت کم بولتے تھے, خاموش رہے. تھوڑی دیر کے بعد فرمایا حضرت دعا فرما دیجیے, حضرت خاموش رہے.
تھوڑی دیر کے بعد فرمایا حضرت دعا فرما دیجئے. حضرت خاموش رہے. تو چوتھی مرتبہ شاہ طاؤ اللہ صاحب نے فرمایا سائیں کچھ تو بول. سائیں کہتے ہیں اللہ والے کو, ہم سائیں کہتے ہیں مانگنے والے کو, سائیں اللہ والے کو کہتے ہیں. فرمایا ارے بزرگ کچھ تو بول. حضرت رائے پوری نے اتنا فرمایا مولی عطا اللہ کہتے رہو کچھ نہیں ہوگا, اللہ نے آپ کی زبان کی لاج رکھی. بہت بڑی شخصیت حضرت مولی عطا صاحب رحمت اللہ علیہ تشریف لے گئے. مغرب کے بعد کا وقت تھا, مغرب کی نماز پڑھی. حضرت رائے پوری رحمت اللہ علیہ ان دنوں بیمار تھے, اس حال بہت ہوتا تھا, دست بار بار آتے تھے, پیٹ میں درد تھا. تو حضرت نے مختصر دو رکعت سنت پلی عوابین چھوڑ دی اور آ کر کے ایک طرف بیٹھ گئے. حضرت مولیٰ صاحب رحمت اللہ علیہ عوابین میں لگ گئے. کافی دیر عوابین میں لگی, اس کے بعد دیکھا کہ حضرت رائے پوری نے تو عوابین نہیں پڑھی اور وہاں جا کر بیٹھ گئے. خادم سے پوچھا کہ کیوں, فرمایا کہ حضرت کو اس حال اور پیٹ کی تکلیف ہے اس لیے حضرت ایک طرف آ کر کے بیٹھ گئے. تو حضرت مولیٰ صاحب کا جملہ سنو, فرمایا میں عوابین نہ پڑھتا, حضرت آپ کی خدمت میں اتنی دیر بیٹھتا تو مجھے لگتا ہے کہ عوابین سے زیادہ فائدہ ہوتا. حضرت رائے پوری تو حضرت رائے پوری تھی, آخر مولانا علی بھی ایسے ہی گرویدہ تھوڑے ہی ہو گئے, منظور نعمانی ایسے ہی تھوڑے قدموں میں بیٹھ گیا, مولانا الیاس صاحب جیسے شخصیت ایسے ہی تھوڑے ان کے قدموں میں چلی گئی, مولانا زکریا صاحب جیسے ایسے ہی تھوڑے پہنچ گئے. مستجاب الدعوات شخصیت تھی حضرت رائے پوری رحمت اللہ علیہ. کچھ تاجر آئے اور وہ بڑے تاجر تھے بمبئی کے, حضرت کی خدمت میں آئے. اب ایسا جب ہوتا ہے نا تو خدام جو ہوتے ہیں خدام, وہ دل میں سوچنے لگے حضرت ابھی کچھ باتیں بیان کرے تو اچھا, کچھ نکتے بولے تو اچھا, کچھ شاندار باز کرے تو اچھا, تاکہ حضرت کا مقام معلوم ہو, ان تاجروں کے سامنے فلوس رحمت اللہ علیہ آتے ہو جائے. یہ خادموں کی سوچ ہوتی ہے. تو سارے خدام سوچ رہے تھے یہ بڑے بڑے تاجر آئے ہوئے, حضرت کچھ بولے, کچھ بولے حضرت. اور حضرت ایک خاموش بیٹھے ہوئے, بس اتنا پوچھ لیا تم لوگ خیریت سے ہو, اس کے علاوہ کچھ نہیں, خاموش بیٹھے ہوئے. تو جان بوجھ کر ایک صاحب نے مسئلہ چھیڑا تاکہ حضرت زبان کھولے اور کچھ بولے. فرمایا حضرت صبر کس کو کہتے ہیں؟ تو سنو حضرت رائے پوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں علی میاں بیٹھے ہوئے ہیں ان سے پوچھ لو, مجھے نہیں معلوم. ہے کوئی آج ایسا پیر؟ وہ تو یہی کہے گا کہ یہ مالدار لوگ آئے ہیں میں ہی کچھ بولوں تاکہ ان کے دلوں میں میری عظمت پیدا ہو. لیکن ان بزرگوں کے دلوں میں دنیا کی عظمت نہیں تھی, اللہ کی عظمت تھی, وہاں تو اللہ بسا ہوا تھا. فرمایا علی میاں ہے ان سے پوچھو, میں نہیں جانتا صبر کس کو کہتے ہیں. علی میاں صاحب فرماتے ہیں کہ میں نے کہا حضرت میں اس کا لفظی معنی جانتا ہوں, حقیقی معنی تو آپ جانتے ہیں, صبر کا معنی اپنے آپ کو روکنا, بس اتنا میں جانتا ہوں, اس کا حقیقی معنی تو آپ جانتے ہیں. تو حضرت معلمی حضرت رائے پوری نے فرمایا بھائی تم تو لفظی معنی جانتے ہو, اس عاجز کو تو لفظی معنی بھی نہیں آتا. یعنی اپنے آپ کو ایسا گرایا ایسا گرایا ایسا گرایا کہ گویا ان لوگوں کے دلوں میں یہ نہ ہو جائے کہ یہ کوئی بہت بڑا صوفی ولی یہ وقت. اسی لیے میرے بھائیو میں نے جو حدیث شریف پڑھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم, بہترین زمانہ میرا زمانہ اور میرے بعد تابعین کا زمانہ اور اس کے بعد تبع تابعین کا زمانہ. اللہ کے نبی فرماتے ثم یاتی علیکم زمان, اس کے بعد جو زمانہ آئے گا اس میں کیا ہوگا؟ فرمایا یظہر فیہم السمن, سمن کا معنی موتاپا, سمن کا معنی موتاپا, موتے موتے ہو جانا. محدثین نے ایک ترجمہ تو یہ کیا کہ جب تبع تابعی کا دور ختم ہو جائے گا, یہ ہمارے حضرت قدس سر روح شیخ یونس صاحب کی تقریر ہے. فرمایا جب یہ دور ختم ہو جائے گا تابعین کا, تبع تابعین کا, صحابہ کا, تو پھر دنیا کا حال کیا ہوگا؟ لوگوں میں عیش پرستی آئے گی, کھانا عام ہو جائے گا, تعیش میں مبتلا ہو جائیں گے, جس کی بنیاد پر موتے موتے ہو جائیں گے, آخرت بھول جائیں گے, دنیا میں مبتلا ہو جائیں گے. اور ایک دوسرا معنی اس کا یہ بیان کیا کہ موٹاپا آنے کا مطلب یہ ہے کہ ریاکاری عام ہو جائے گی.
اس لیے کہ حال یہ ہے کہ انسان موتا بنتا ہے تاکہ لوگ اس کی طرف دیکھیں تو عمل کو موتا بنانے کی کوشش کرے گا بیان کو موتا بنانے کی کوشش کرے گا قرآن کو موتی بنانے کی کوشش کرے گا درس کو موتا بنانے کی کوشش کرے گا سخاوت کو اونچا بنانے کی کوشش کرے گا تاکہ لوگ دیکھیں اور دیکھ کر کے اپنے دلوں کے اندر اس کو سخی کہے اس کو عالم کہے اس کو شیخ الحدیث کہے اس کو نمازی کہے اس کو قاضی کہے اس کو تہجد گزار کہے اور پرت پرے القاب سے اس کو نوازا جائے مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں ایک دلہن کو اس کی سہیلیوں نے تیار کیا اور جب دلہن تیار ہو گئی تو سہیلیاں کہنے لگی بہن تم تو بڑی اچھی معلوم ہوتی ہے بڑی پیاری معلوم ہوتی ہے عقل مند دلہن نے جواب دیا میری بہنوں میری تعریف نہ کرو تمہاری تعریف سے کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ میرا شوہر مجھ کو پسند نہ کر لے جب تک وہ مجھے پسند نہیں کرتا تمہاری تعریف مجھے فائدہ نہیں دیتی مفتی شفیع صاحب فرماتے اسی طرح ساری دنیا تمہاری تعریف کر رہی ہے شیخ الحدیث صاحب مفتی صاحب حاجی صاحب قاضی صاحب نمازی صاحب سخی صاحب فلاں صاحب امیر صاحب مبلغ صاحب چلوں پر چلے لگانے والے چار چار مہینے لگانے والے بڑا بہترین درس دینے والے ان سب کو کہہ دو تمہاری تعریف سے کچھ نہیں ہوگا جب تک کہ اللہ اپنی فہرست میں میرا نام نہیں لکھتا ہے جب تک وہ اپنی فہرست میں ہمارا نام نہیں لکھتا وہاں تک تمہاری تعریف سے کچھ نہیں ہوگا تو میرے بھائیوں اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ریاکاری عام ہو جائے گی اور ریاکار کے بعد میں تو نبی نے نہیں فرمایا کہ مجاہد کو بھی لایا جائے گا قیامت میں اور اللہ پوچھے گا کس کے لیے لڑا تھا قوت کو کہاں لگایا کہاں تیرے لیے اللہ کہے گا جاؤ سب دنیا کے لیے کیا تھا جہنم ہے اور عالم کو بھی لایا جائے گا علم فرمایا تیرے لیے شاندار تقریریں کی بڑے بڑے مجمع ہوئے اور درس دیا اور لوگ کہتے تھے مولانا بڑا اونچا بیان دیتے فرمایا سب شہرت کے لیے تھا جاؤ جہنم کے اندر اور سخی کو بلایا جائے گا بڑی سخاوت کی وہ کہے گا اللہ تیرے لیے کہا نہیں اس لیے تاکہ لوگ تجھے سخی کہے لوگ تجھے حاتم تائی کہے جاؤ دنیا میں اس کا بدلہ مل گیا ہمارے پاس کچھ نہیں میرے بھائیوں ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں میں اپنے اعمال میں اخلاص پیدا کریں تو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے یظہر فیہم السمن اس کے بعد موتاپا آ جائے گا ریاکاریاں عام ہو جائے گی اور پھر ریاکاری کے ساتھ ساتھ اللہ کے حبیب انقلاب زمان کو بیان فرماتے ہیں زمانہ ایسا بدلے گا ایسا بدل جائے گا فرمایا ينذرون ولا يوفون نظریں تو مانیں گے لیکن پوری نہیں کریں گے بہت سارے لوگ نظر مانتے ہیں میرا کام ہو جائے میں اتنے غریبوں کو کھلاؤں گا کام ہوتا ہے کوئی نہیں کھلاتا میرا کام ہو جائے میں اتنے روزے رکھوں گا جب کام بن جاتا ہے کوئی روزے نہیں رکھتا اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس کو فرمایا لوگ نظر مانیں گے پورا نہیں کریں گے یشہدون ولا یستشہدون فرمایا گواہی دینے کے لیے دوڑیں گے حالانکہ ان سے کوئی گواہی مانگنے والا نہیں ہوگا آج عورتوں کے اطراف میں 500-500 روپے میں تمہیں جھوٹے گواہ بہت مل جائیں گے جو صرف جھوٹی گواہی دیتے ہیں اللہ کے نبی نے اس کی طرف پیشین گوئی دی ایک مرتبہ یوں تیک لگا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے یوں بیٹھ گئے اللہ وقول الزور اللہ وقول الزور اللہ وقول الزور جھوٹی گواہی سے اپنے آپ کو بچاؤ جھوٹی گواہی سے اپنے آپ کو بچاؤ جھوٹی گواہی سے اپنے آپ کو بچاؤ صحابہ فرماتے ہیں ہمارے دل میں یہ آیا نبی خاموش ہو جائے تو اچھا ہے ورنہ اس پر کہیں بہت بڑی وعید نہ اتر جائے اور تیسری چیز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی یحلفون ولا یستحلفون قسمیں بہت کھائیں گے حالانکہ ان سے کوئی قسم نہیں مانگے گا یعنی بہت قسم کا کھانا یہ انسان کے جھوٹا ہونے کی دلیل ہے یہ اس کی نشانی ہے اور اس انداز سے لوگ قسم کھاتے ہیں کہ سننے والا اس کو سچا سمجھ جاتا ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بخاری شریف کی روایت ہے چکری چپڑی باتیں کرنے والا اونچے اونچے الفاظ میں بولنے والا اور قسمیں کھا کر باتوں کو معقد کرنے والا کسی دولت کا دعویٰ کرتا ہے اور اس کی بات میں آ کر اس کی قسموں میں آ کر اللہ کے نبی کہتے ہیں میں اس کے حق میں فیصلہ کر بھی دوں اور وہ مال اس کا نہیں ہے تو نبی کے فیصلے کے باوجود وہ مالک نہیں ہو سکتا ہے جو مال میرا نہیں وہ نبی کے فیصلے کے باوجود مالک نہیں ہو سکتا تو کورٹ کے فیصلے کے بعد میں کہاں مالک ہو سکتا میرے بھائیوں
عورتوں کے کاغذات کو لے کر نہ گھومو سب سے بڑا مفتی اور سب سے بڑا جج یہ ہمارا دل ہے اس سے پوچھو کہ جائز بھی ہے یا ناجائز تو حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی زندگی سراسر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں گزری اور اسی اتباع کو شریعت کہا گیا اور اسی کو قرآن میں کہا گیا ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی اتباع کا عالم حضرات صحابہ کا جب بائیکاٹ ہوا تو اس وقت دو سال کا بائیکاٹ کھانا نہیں مل رہا تھا عبداللہ ابن مسعود بھی اس بائیکاٹ میں ساتھ ہے آپ کے واقعات میں لکھا ہے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کئی دن سے بھوکے تھے رات میں پیشاب کے لیے بیٹھے اور آپ کا پیشاب گرا ہے سنو غور سے آپ کا پیشاب گرا تو کسی چیز کی کھن کھن کی آواز آئی آپ نے ہاتھ گھمایا تو وہ کسی جانور کا سوکھا ہوا چمڑا تھا آپ نے اس چمڑے کو اٹھایا اس کو صاف کیا اس کو دھویا اچھی طرح صاف کیا پھر سکھایا اور سکھانے کے بعد پھر اس کو پانی میں ڈبو کر اسی کو چبا لیا کیا میں اور آپ یہ قربانی دے سکتے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو قربانی صحابہ نے دی اور اتباع کا عالم یہی عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں مسجد نبوی میں آیا جمعہ کا دن ہے اللہ کے حبیب خطبہ دے رہے ہیں اور کچھ صحابہ اس طرح کھڑے ہیں آپ نے فرمایا اجلسو بیٹھ جاؤ عبداللہ ابن مسعود کہاں بیٹھے تھے کہاں آ رہے تھے جہاں چپل نکالتے ہیں ابھی تو وہاں آئے اور کان میں آواز آئی بیٹھ جاؤ جہاں چپل نکالتے وہیں پر بیٹھ گئے حضرت نے دیکھا کہ عبداللہ چپل میں بیٹھا حضور نے فرمایا عبداللہ اندر مسجد میں آ جاؤ مسجد میں آ گئے نماز کے بعد کسی نے پوچھا عبداللہ تم وہاں کیوں بیٹھ گئے تھے فرمایا نبی نے فرمایا نبی نے تو اندر والوں کو کہا تھا فرمایا چاہے کسی کو بھی کہا ہو نبی کی آواز میرے کان میں پڑے اور میں عمل نہ کروں تو قیامت میں اللہ کو جواب کیا دوں گا یہ ہے اتباع نبوی اس کو کہتے ہیں اتباع نبوی آج میرا آپ کا حال یہ ہے کوئی حدیث جب سامنے آتی ہے ہم تعویل کر کے کہتے ہیں یہ تو ان کے لیے ہے میرے لیے نہیں ہے یہ مسئلہ تو ان کے لیے ہے میرے لیے نہیں یہ فتویٰ ان کے لیے ہے میرے لیے نہیں میرے بھائیوں اپنی ذات کو دیکھو اپنے اوپر شریعت کو فٹ کرو اپنے اوپر سنتوں کو فٹ کرو اپنے اوپر قرآن کو فٹ کرو حضرت عمر کے باپ میں آیا کان وقافا علی القرآن حضرت عمر کون تھے قرآن کے سامنے رکنے والے تھے صدیق اکبر کون تھے جو انتہائی درجہ رونے والے انتہائی درجہ عاجزی انکساری کرنے والے کبھی گھاس ہاتھ میں لے کر کہتے کاش اللہ مجھے گھاس بناتا میں ختم ہو جاتا عمر کا عالم یہ ہے کہ جس کی زندگی میں وہ یوں کہہ کر گیا کہ اگر میری خلافت میں کتا بھی بھوکا مر جائے تو قیامت پہ عمر کو سوال ہوگا یہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی مبارک اور پیاری زندگی ہے ہمیں چاہیے کہ حضرات صحابہ کی زندگی کو بار بار سنیں بار بار پڑھیں اس کا مطالعہ کریں حیات الصحابہ کو اپنے گھروں میں بسائیں حیات الصحابہ کو اپنے گھروں میں بسائیں اور حیات الصحابہ کی روزانہ تعلیم کریں تاکہ آپ کو پتا چلے کہ حضرات صحابہ کرام کی زندگی کس عالم میں گزری اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع انہوں نے کیسے فرمائی اور کیسے اپنی جان کو قربان کر دیا حضرت عبداللہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب غزوہ موطہ میں شہید ہوئے ہیں اور ان کی شہادت کی اطلاع نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جبریل امین نے آ کر کے دی اور حضرت بیان کرتے جا رہے ہیں کہ میرا زید شہید ہو گیا اور عبداللہ نے جھنڈا سنبھالا اور عبداللہ شہید ہو گیا اور جعفر نے جھنڈا سنبھالا اور جعفر شہید ہو گیا اور خالد بن ولید نے سب کو سنبھال لیا ہے آپ بیان کرتے جا رہے ہیں اور پھر اس کے بعد اٹھے کسی نے آ کر بتایا عبداللہ ابن رواحہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر والے رو رہے ہیں جعفر کون ہے حضرت علی کے بھائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہے فرمایا جعفر کے گھر والے اولاد رو رہی ہے اللہ کے حبیب اٹھ کر گئے تین اولاد تھی جعفر کی ایک چھوٹا چار سال کا ایک دو بڑے تھے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی عورت کو پردے کے پیچھے بتایا اور چار سال کے بچے کو اپنے گود میں لیا اور دونوں بچوں کو اپنے قریب کیا اور فرمایا تمہارا باپ جعفر شہید ہو گیا آج سے محمد تمہارا باپ ہوگا کیا یہ قربانیاں میں اور آپ دے سکتے جو صحابہ کرام نے دی آپ انداز لگائیں کہ حضرات صحابہ نے کیسی قربانیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دی ہے
اللہ ان صحابہ اکرام کی قبروں کو نور سے منور فرمائے, ان کے درجات کو بلند فرمائے, ان کی اتباع کے ہم سب کو توفیق عطا فرمائے, ان کے ذریعے سے دین کو فروغ ملا. اگر ان کو کاٹ دیا جائے تو پھر ہماری شریعت کٹ جائے گی, ہمارا اسلام کٹ جائے گا, ہماری توحید کی دعوتیں کٹ جائے گی, ہماری سند, ہماری حدیثوں کی سندیں کٹ جائے گی. اس لیے کہ سب سے پہلا واسطہ تو صحابہ ہے, انہوں نے ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے لیا اور امت تک پہنچایا. اللہ جل شانہ ہم تمام کو حضرات صحابہ کرام کی مبارک زندگی کو بار بار پڑھ کر اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آپ مسلسل دو دن سے ماشاءاللہ ان علماء کرام کی برکت سے اجلاس کے عنوان پر اللہ کے حبیب کی باتیں, شریعت کی باتیں, قرآن کی باتیں, دین کی باتیں آپ دو دن سے مسلسل سن رہے ہیں. کل بھی مولانا حذیفہ صاحب نے بہت تفصیل کے ساتھ دو گھنٹے آپ کے سامنے گفتگو فرمائی. حضرت مولانا طلحہ صاحب دامن برکاتہم العالیہ, وہ ہمارے چاہنے والوں میں سے, ہم ان سے بڑی محبت کرتے ہیں. حضرت مولانا طلحہ صاحب دامن برکاتہم, جب میں پڑھ رہا تھا اس موقع پر حضرت مولانا جامعہ حسینیہ کے مدرس تھے اور میرے باپ میں انہوں نے بڑی شفقتیں, بڑی محبتوں کے اس وقت عنایتوں کے معاملات فرمائے ہیں. بہرحال ایک لمبی زندگی ہو گئی, حضرت سے ملاقات بھی نہیں ہوئی, جی میں تھا کہ شاید ملاقات ہوگی لیکن وہ کر تشریف لے گئے. اللہ ان کو صحت و عافیت عطا فرمائے, اللہ ان کے فیوز کو عام و تام فرمائے. اور بھی بہت سارے اقابر سے آپ باتیں سنتے رہتے ہیں, اصل چیز جو ہے وہ کرنے کی ہے. ہمارے حضرت قاری صدیق صاحب باندھوی نمبر اللہ مرقدہ جس مدرسے سے مولانا پڑھ کر آئے ہیں, حضرت قاری صاحب کوئی لمبی تقریریں نہیں کرتے تھے, قاری صاحب کہیں تقریر کرتے تھے زیادہ سے زیادہ 15 منٹ, 20 منٹ بس, 15-20 منٹ, لیکن دلوں پر بات اثر کر جاتی تھی. آج ہماری باتیں دلوں پر اثر نہیں کرتی, اس لیے کہ کہنے والے میں بھی کھوت ہے, سننے والے میں بھی کھوت ہے, ہم سب کے دلوں میں کھوت ہے, اس لیے ہماری باتیں اثر نہیں کرتی. ہمیں چاہیے کہ اصل سننے سے زیادہ کام کرنے والے بنے, سننے سے زیادہ اتباع نبوی پر آنے والے بنے, سننے سے زیادہ صحابہ کرام کی زندگیوں پر آنے والے بنے. اپنی شادیوں کو بہت زیادہ تھات والی نہ بنائیں, فضول خرچی اسراف والی نہ بنائیں. صحابہ کرام نے جس انداز سے شادی کی اس انداز سے ہم اپنی شادیوں کو کرنے والے بنے. اپنی اولاد کی تربیت کریں اور اس انداز سے تربیت کریں کہ اپنی اولاد آگے چل کر کے حافظ قرآن, عالم دین, عامل دین, دین کی دائی اور راتوں میں رونے والی بنے. تم ساری دنیا کی تعلیم دو, کوئی انکار نہیں کرتا, لیکن پہلے ان کو قرآن اور حدیث پڑھاؤ, پھر ساری دنیا کی تعلیم دو. اللہ مجھے اور آپ کو, ہم تمام کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک شریعت اور آپ کے لائے ہوئے مبارک اور مقدس کتاب قرآن مجید پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین. تحفظ شریعت کے ذمہ دار ہم ہیں, پیغمبر اعظم کے خلافا ہم ہیں. www.attableek.com, the reviver of